Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda was salatu was salam ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال عز وجل في مقام آخر: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قيل يا رسول الله ما أضاحي ما هي أضاحي يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سنة أبيكم إبراهيم. قالوا: فما لنا يا رسول الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة، أو كما قال النبي عليه الصلاة والتسليم. معز السامعين وناظرين، آپ حضرات کی خدمت میں رمضان مبارک میں ہمارے شہر شمغا کے مختلف حضرات علماء کرام نے مختلف عناوین پر اور مختلف ٹاپکوں پر آپ حضرات کے سامنے بیانات وغیرہ اور ان کی تقاریر ہوئی، اور بندے کی رمضان مبارک میں تفسیری پروگرام ہوا، اور الحمدللہ آپ حضرات نے سنا اور دوسروں تک آپ نے اس کو پہنچایا. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنے کی اللہ مجھے اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے. ابھی چند دنوں کے بعد ذلحجہ کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے، تو اسی کی مناسبت سے بقر عید، جس کو عید الاضحیٰ کہتے ہیں، اس میں قربانی کا عمل بھی عام طور پر امت محمدیہ بجا لاتی ہے، اور اس سلسلے میں الحمدللہ جس طریقے سے رمضان مبارک میں ہمارے شہر شمغا کے حضرات علماء کرام نے بیانات اپلوڈ کیا، اسی طریقے سے اس مرتبہ بقر عید اور عید الاضحیٰ اور ذلحجہ کی مناسبت سے حضرات علماء کرام شہر شمغا کے بیانات انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. اور آج میں آپ حضرات کی خدمت میں قربانی سے متعلق چند اہم سوالات ہمارے اذہان کے اندر اور بہت سے حضرات کے ذہنوں میں یہ گشت کرتے رہتے ہیں، اور اسی طریقے سے یوٹیوب اور اسی طریقے سے واٹس ایپ وغیرہ کے اندر، سوشل میڈیا کے اندر یہ عناوین شیئر وائرل ہوتے رہتے ہیں اور لوگ شیئر کرتے رہتے ہیں. تو لہذا مجھے آپ حضرات کی خدمت میں بہت لمبی چوڑی گفتگو کرنی نہیں ہے، قربانی سے متعلق چند اہم باتیں آپ کی خدمت میں گوش و گزار کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ مرحومین کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے یا نہیں، ایک سوال ہے، اور یہ بہت ہی اہم سوال ہے، بہت ہی طویل اور عریض سوال ہے، لیکن مجھے تفصیل میں جانا نہیں ہے، لیکن مختصر آپ کی خدمت میں عرض کر دینا چاہتا ہوں. جواباً عرض یہ ہے کہ مرحومین کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے، لیکن حضرات فقہاء کرام نے اور حضرات مفتیان عظام نے چند صورتیں اس کی بیان فرمائی ہیں. اگر ان صورتوں کو ملحوظ رکھیں گے تو انشاءاللہ ہم مرحومین کی طرف سے صحیح معنی میں قربانی کر سکتے ہیں. عزیزان محترم، پہلی صورت یہ ہے کہ اگر ہمارے مرحومین اور
جسے ہم میت کہتے ہیں کہ مرحومین ہمارے رشتہ دار یا والدین کوئی بھی ہو تو اگر انہوں نے وصیت کر کر گئے ہیں اور یہ کہا کہ ہمارے مال میں سے قربانی کر دینا تو حضرات علماء اور فقہا نے بیان فرمایا ہے کہ وصیت یہ مال کے تہائی میں پوری کی جائے گی اور وصیت پوری کرتے ہوئے ان کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ اس قربانی کا گوشت کا کیا حکم ہے؟ تو حضرات فقہا نے لکھا ہے کہ یہ حقداروں کو یعنی جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں ان پر تقسیم کر دیا جائے گا اور خود نہیں کھائیں گے۔ اور دوسری صورت حضرات علماء نے یہ بیان فرمایا ہے کہ دوست اور احباب اپنے پیسوں سے ان کی طرف سے چاہے وہ وصیت کرے یا نہ کرے ان کی طرف سے اگر کوئی قربانی کرنا چاہے تو بھی درست ہے، لیکن اس کے گوشت کا حکم یہ ہے کہ امیر ہو یا غریب ہو یا اسی طریقے سے رشتہ دار ہو یا خود ہو، سب کے سب کھا سکتے ہیں۔ اور تیسری صورت حضرات علماء نے یہ بیان فرمائی ہے کہ اپنے مال میں سے یا اپنے نام سے کوئی نفلی قربانی کیے، ایک اپنے مرحومین میں سے ایک کے لیے یا ایک سے زائد کے لیے اس کا ثواب اور اسال ثواب اور ثواب پہنچا دیے، تو حضرات علماء اور فقہ نے بیان فرمایا ہے کہ اس کا ثواب پہنچ جاتا ہے اور اس طریقے سے قربانی کرنا بھی درست ہے۔ اب اس گوشت کا کیا حکم ہے؟ تو حضرات علماء نے بیان فرمایا کہ یہ گوشت بھی امیر و غریب، خود، رشتہ دار، سب کے سب کھا سکتے ہیں۔ لیکن یہیں پر ایک اہم مسئلے کی طرف آپ کی توجہات کو مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ آج مجھے جو سوالات دیے گئے ہیں ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ ایک بکرا پورے گھرانوں گھر والوں کی طرف سے کیا کافی ہو جائے گا؟ تو اس سوال کا جواب بھی اس تشریح کے اندر آپ کو مل جائے گا کہ جیسا کہ بہت سے لوگ اس غلط فہمی میں ہیں کہ جیسا کہ حضرات فقہا نے بیان فرمایا ہے کہ اگر نفلی قربانی ایک قربانی کر کے یا ایک بکرا قربانی دے کر اس کا ثواب ایک سے زائد مرحومین کو پہنچا سکتے ہیں، یہاں پر ہمارے بہت سے عورتوں کو بھی، مردوں کو بھی، ہمارے بہت سے حضرات کو غلط فہمی جی ہو گئی ہے یا غلط فہمی کے شکار ہو گئے ہیں یا ان سے چوک ہو گئی ہے یا مغالطہ ہو گیا ہے۔ تو لہذا سوال یہ ہے کہ کیا ایک بکرا تمام گھر والوں کی طرف سے کافی ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر گھر کے اندر کئی افراد ہوں اور سب کے سب صاحب نصاب ہو، یعنی صاحب نصاب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب پر قربانی واجب ہو، تو حضرات علماء اور فقہا نے بیان فرمایا ہے کہ ایک بکرا سب کی طرف سے ناکافی ہوگا، اس لیے کہ گھر کے اندر جتنے 10 افراد ہیں اور سب کے سب صاحب نصاب ہیں اور سب پر قربانی واجب ہے، تو حضرات علماء اور حضرات فقہا اور حضرات مفتیان کرام نے یہ مسئلہ بیان فرمایا ہے کہ ہر ایک اپنی طرف سے الگ الگ قربانی دے۔ ایک بکرا اگر سب کی طرف سے دیں گے تو ادا نہیں ہوگی۔ اور وہیں پر ایک اور غلط فہمی کے ہم شکار ہو جاتے ہیں کہ مثال کے طور پر گھر کے اندر 10 افراد رہتے ہیں اور سب صاحب نصاب ہیں، چاہے مرد ہو یا عورتیں، لیکن وہاں پر ہم غلط فہمی ہمارے سے یہ ہوتی ہے کہ جن پر قربانی واجب ہو چکی ہے اور صاحب نصاب ہیں وہ اپنی طرف سے دیے بغیر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک بکرا یا ایک جانور قربانی کر دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ سب گھر والوں کی طرف سے کافی ہے۔ حضرات علماء نے بیان فرمایا ہے کہ چاہے مرحومین میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم ہو یا کوئی اور صحابہ یا صحابی ہو یا تابعی ہو یا تبع تابعی ہو یا اولیاء کرام ہو یا بزرگان دین ہو یا کوئی بھی رشتہ دار ہو، مرحومین کی طرف سے جو قربانی کی جاتی ہے وہ نفل ہے، تو لہذا نفل قربانی دے کر واجب قربانی پوری نہیں ہو سکتی، اس لیے
یہ غلط فہمی دور کر لینا چاہیے کہ اگر 10 افراد پر جی قربانی واجب ہے اور سب صاحب نصاب ہیں تو سب اپنی طرف سے الگ الگ دیں, اور اگر گنجائش ہے کہ اپنی قربانی دینے کے بعد اللہ پاک نے آپ کو مالی وسعت عطا فرمایا ہے اور آپ کو گنجائش دے رکھا ہے تو پھر اپنے مرحومین کی طرف سے, اور مرحومین میں بھی حضرات علماء نے لکھا ہے کہ مقدم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو رکھنا چاہیے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دینے کے بعد پھر اسی طریقے سے اپنے مرحومین رشتہ دار والدین دادا دادی نانا نانی کوئی بھی ہو ان کی طرف سے دینا چاہیے. لیکن عزیزان محترم, مرحومین کی طرف سے قربانی جو کی جاتی ہے جی اس کے سلسلے میں حضرات علماء نے یہ لکھا ہے کہ جیسا کہ حدیث پاک کے اندر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جانور جی یا ایک دمبا اپنی امت کی پوری امت کی طرف سے قربانی دی ہے. تو لہذا اس سے معلوم ہوا کہ ایک جانور قربانی کر کے پوری امت کے لیے ایصال ثواب یا پوری امت پہ اس کا ثواب پہنچا سکتے ہیں. لیکن جی واجب اپنے اوپر رکھ لے کر جی نفل دینے کے سلسلے میں بہت سے لوگ آگے بڑھتے ہیں, حضور کی طرف سے دیتے ہیں اور دیگر حضرات اولیاء کرام وغیرہ کی طرف سے, تو اس کے سلسلے میں بات یاد رکھ لینی چاہیے کہ اپنی واجب قربانی دینے کے بعد پھر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یا مرحومین کی طرف سے دینی چاہیے. اور اس کے بعد ایک تیسرا سوال عام طور پر یہ کیا جاتا ہے کہ دوسرے ملک میں قربانی کرنا کیسا ہے. جواباً اس یہ عرض ہے کہ بدون حرج درست ہے, یعنی اس طریقے سے دوسرے ملکوں میں قربانی کرنا درست ہے. لیکن حضرات فقہا نے بیان فرمایا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ جانور کو اور اسی طریقے سے بیل یا اسی طریقے سے دمبا یا گائے یا اونٹ وغیرہ کو خود پسند کریں اور اسی طریقے سے خود خریدیں اور اچھے سے اچھا فربا خریدنے کی کوشش کریں اور اس کی خوب خدمت کریں اور اس سے جی محبت جی کا تعلق پیدا کر لیں. اسی لیے حضرات علماء نے بیان فرمایا ہے ایک دو ماہ قبل پہلے جی جانور کو خرید کر اس کو اچھی طریقے سے خدمت اس کی کرنی چاہیے, دیکھ بھال کرنی چاہیے اور اس کی اچھی پرورش کرنا چاہیے اور اتنا اچھا اس کو پالنا چاہیے کہ گویا کہ جس طریقے سے ہم اپنے بچے کو پالتے ہیں اور اس کی جدائی پر جیسے غم ہوتا ہے, اسی طریقے سے قربانی دیتے وقت اس کی جدائی پر ہمیں غم ہونی چاہیے اور ہمارے سے وہ مانوس ہو جانی چاہیے. جہاں ہم جا رہے ہیں وہ ہمارے پیچھے آ رہا ہے, جہاں ہم بیٹھ رہے ہیں وہاں بیٹھ رہا ہے, اور جہاں رہتے ہیں وہاں وہ آ رہا ہے. اس طریقے سے ہم اس کو مانوس کر لینا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ قربانی کا جو عمل ہے یہ بہت بڑا ثواب کا ذریعہ ہے, اور اتنا ہی نہیں بلکہ اولاد کو جو قربانی دیتے ہیں اولاد کی اس کے برابر ہے. یعنی قربانی کرنا گویا کہ اولاد کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے برابر ہے. تو اس لیے جی جہاں تک ہو سکے ہم ایک دو ماہ پہلے قربانی کا جانور خرید لے کر اس کی اچھی دیکھ بھال, اس کی اچھی پرورش اور اس کو اچھا کھلانا اچھا پلانا اور اسی طریقے سے اچھی دیکھ بھال کرنی چاہیے. لیکن یہیں پر ایک بات بھی عرض کر دیتا ہوں کہ عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے اور عام طور پر اس بات کا مشاہدہ ہوا ہے کہ جو حضرات قربانی کے جانور ایک دو ماہ پہلے یا ایک دو ہفتے پہلے خرید تو لیتے ہیں لیکن خریدنے کے بعد اس کے پیچھے ایسا پڑ جاتے ہیں, نہ نمازوں کا اہتمام اور نہ تلاوت کا اہتمام, نہ کاروبار کا اہتمام, نہ تجارت کا خیال, کسی چیز کا خیال نہیں ہوتا ہے, 24 گھنٹے اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے نمازیں بھی قضا ہو رہی ہیں اور کاروبار بھی چھوٹ رہا ہے اور تجارتیں بھی ٹھپ پڑ رہی ہیں. ایسا نہیں ہونی چاہیے. جی تھوڑا سا وقت اس کی پرورش کے لیے, دیکھ بھال کے لیے, کھانے پینے کا اہتمام کرنے کے لیے اس کو دینا چاہیے, بقیہ اوقات نماز کے اوقات میں فوراً نماز کو چلے جانا چاہیے. تو اس لیے میں آپ حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ حضرات جانور کو لیے ہیں تو آپ جتنا ہو سکے اس کی دیکھ بھال کیجئے, لیکن اس کی وجہ سے ہماری اور آپ کی نمازیں قضا نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد حضرات علماء نے لکھا ہے کہ مستحب یہ ہے کہ اس کو اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. یہ سنت اور مستحب حضرات فقہا نے بیان فرمایا. ہاں اگر
ذبح کرنا نہیں جانتے یا نہیں کر سکتے تو کم از کم اس مبارک وقت کے جی اس مبارک وقت کے پاس یا اس کام کے وقت ذبح کے وقت وہاں پر حاضر ہونی چاہیے. جیسا کہ احادیث مبارکہ کے اندر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کا وقت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے لخت جگر، اے نور نظر فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ، آپ کی قربانی کے وقت آپ اس کے سامنے کھڑے رہیے، حاضر رہیے، اس لیے کہ اس قربانی کے خون کا ایک قطرہ زمین میں گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی قربانی کرنے والے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اتنی بڑی مبارکبادی اور اتنی بڑی بشارت احادیث مبارکہ کے اندر بیان کی گئی ہے. تو اس لیے جی چاہے خواتین ہو، چاہے مرد حضرات ہو، چاہے بچے ہو، قربانی کے وقت ان کو سامنے کھڑا کر لینا چاہیے. عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ عورتیں ذرا نازک مزاج کی ہوتی ہیں اور نازک دل کے ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے کم ہمت رہتے ہیں بچے بھی، تو اس لیے وہ سامنے کھڑے نہیں ہوتے. لیکن جی سنت یہی ہے اور مستحب یہی ہے کہ سامنے کھڑا کر لینا چاہیے. اور اسی طریقے سے حضرات علماء نے بیان فرمایا ہے کہ مستحب یہ بھی ہے کہ قربانی کا سے کے گوشت سے جی عید الاضحیٰ کے اندر کھانے کی ابتدا کرنی چاہیے. لیکن عدید دوست بدرگو، عام طور پر یہ دیکھا گیا ہے کہ قربانی ہمارے یہاں عرب حضرات کے یہاں الحمدللہ فجر کی نماز کے بعد، طلوع آفتاب کے بعد 5-10 منٹ کے بعد عید الاضحیٰ ادا کر کے فوراً قربانی کا عمل جی بجا لاتے ہیں اور فوراً قربانیاں کر دیتے ہیں. لیکن ہمارے ہندوستان کے اندر بہت تاخیر ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے بہت سے لوگ ظہر تک بھوکے رہتے ہیں، بعض شوگر پیشنٹ رہتے ہیں، بعض بی پی رہتی ہے، بعض پتہ نہیں کس کس مرض کے اندر مبتلا رہتے ہیں، ان کو بھوک برداشت نہیں ہوتی ہے، زبردستی وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں آج کا روزہ ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ عید کا کوئی روزہ نہیں ہوتا ہے، وہ مہمان نوازی اللہ کی ضیافت کا دن ہے، تو لہذا روزہ نہیں ہے، بلکہ قربانی کے دن اپنی قربانی کے گوشت سے جی کھانے کی ابتدا کرنا چاہیے، سنت اور مستحب ہے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. لیکن اس کے لیے یہی ہے کہ سویرے قربانی کر دینی چاہیے. اگر سویرے قربانی کر دیے یا کہیں سے سویرے جی قربانی کا گوشت آ گیا ہے تو اس سے آغاز کرنا کھانے کی، اور اسی طریقے سے طعام کی ابتدا کرنا سنت قرار دیا گیا ہے. اس میں اگر تاخیر ہو تو آپ بلا مبالغہ کھا لے سکتے ہیں، بلا درے کھا لے سکتے ہیں، دوسری چیز بھی کھا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد حضرات علماء نے بیان فرمایا ہے کہ عام طور پر جی دوسرے ملکوں میں جو قربانی کی جاتی ہے اس سے جتنے یہ فضائل بیان کیے گئے ہیں، سنتیں بیان کی گئی ہیں، اس کی برکات سے لوگ محروم ہو جاتے ہیں. اس لیے اپنے مقام میں، اپنے شہر میں کرنی چاہیے. ہاں البتہ اگر کوئی عذر ہے یا کوئی شرعی مصلحت ہے، جیسے مثال کے طور پر آج کل لاک ڈاؤن چل رہا ہے اور جگہ جگہ جی لاک ڈاؤن پڑا ہوا ہے کرونا وائرس کی وجہ سے اور اسی طرح سے وبائی مرض کی وجہ سے، اور اپنے علاقے میں قربانی کرنے میں دشواری ہو رہی ہے، تو ایسے وقت حضرات فقہا نے بیان فرمایا ہے کہ دوسرے ملکوں میں بھی یا دوسرے علاقوں میں بھی، دوسرے صوبوں میں بھی یا دوسری جگہ بھی قربانی کرنے سے جی ثواب زیادہ مل سکتا ہے. امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی وجہ سے بھی، یعنی ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرنے کی وجہ سے، حاجت مندوں کی حاجت پوری کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ڈبل ثواب عطا فرمائیں گے. تو اس لیے آج کل لاک ڈاؤن کی وجہ سے جی شہر میں تو قربانی کی جاتی ہے، لیکن قریوں میں، دیہات میں اور اسی طرح سے دور دراز علاقوں میں، بعض علاقوں میں جی قربانیاں ہی نہیں ہوتی ہیں. تو اس لیے دوسرے علاقوں میں اگر قربانی کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی جتنے حاجت مندوں کی ہم نے ضرورتوں کو پوری کی، اللہ تبارک و تعالی ان سب کا ثواب مرحمت فرمائیں گے. لہذا میں آپ حضرات سے جی اسی پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی اس مرتبہ پوری امت محمدیہ کی، ہماری اور آپ کی عید الاضحیٰ خیر و عافیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ گزارے، اور ہماری قربانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ ادا فرمائے، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور ہم سب کو جی اس واجب
جو قربانیاں ہیں ادا کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.